اچھا آج کیا ہو رہا ہے کہ اب جو ہے نا اب لوگوں میں یہ بھی الٹا ہو گیا, اسلام نے بتایا کہ جو خواہشات کو قربان کرتا ہے وہ اچھا ہے. ہمارے یہاں پتا ہے معیار گوروں نے کیا بنا دیا ہے, جس کی جتنی خواہشات پوری ہو رہی ہیں وہ کیا ہے؟ اچھا ہے. یہ بھی الٹا سسٹم ہو گیا. تین اس میں نظریات ہیں, خوب سمجھ لیں. ایک نظریہ انگریز کا ہے یا ہمارے جو لبرل سیکولر طبقے کا ہے کہ کامیاب ہوئے جس کی ہر خواہش پوری ہو. دوسرا مذہبی جنونیوں کا ہے, کامیاب وہ ہے جو کوئی بھی خواہش پوری نہ کرے. جیسے ہندو پنڈت روتے ہیں یا بدھسٹ ہم نے دیکھے ہیں برما وغیرہ میں, وہ کیا کرتے ہیں سر مڈا لیتے ہیں, شلوار قمیض اتار کے یا پینٹ شرٹ اتار کے ایک چادر باندھ لیتے ہیں, ننگے پاؤں پوری زندگی گزار دیتے ہیں. بھوک جب شدید لگتی ہے تو کسی نے کچھ نوالے پکڑا دیے کھا لیا, متذلہ العالیہ جو سامنے آیا کھا لیا. لوگ سمجھتے ہیں یہ ہیں بہت پہنچے ہوئے, بہت پہنچے ہوئے لوگ. ایک ہندو نے میرے بیان پہ کمنٹ کیے تھے کہ یہ مفتی بیان کر رہا ہے, یہ مولوی لوگ تو بڑے عیاش ہوتے ہیں اور دیکھو شادیاں وادیاں اتنی کی ہوئی ہیں اور گاڑی میں گھوم رہے ہیں, تو یہ کیا ہے؟ اصل تو پتہ نہیں ہندی میں کچھ لکھا تھا, مجھے سمجھ میں نہیں آیا پورا. وہ اپنے پنڈت کی مثال دے رہے تھے کہ آج کل ہمارے پنڈت بھی اسی طرح ہو گئے ہیں, یعنی ادھر خوب سارے مزے چل رہے ہوتے ہیں ان کے, یعنی پرانے زمانے کے پنڈت ہوتے تھے اصل, نہ وہ کھاتے تھے نہ وہ پہنتے تھے, پرانے زمانے کے نہاتے بھی نہیں تھے, کیونکہ نہاتے ہیں تو فریش ہوتا ہے, تو فریش ہونا ہی نہیں ہے, زندگی ٹینشنوں میں گزارنی ہے. اس سے وہ ہندو سمجھتے تھے کہ یہ بہت عالی مقام. ابھی آپ یوٹیوب پہ دیکھیں کچھ ہندوؤں کے بوڑھے بوڑھے لوگ ہیں, سو سو سال, نوے نوے سال, بالکل لنگ دھڑنگ. انہوں نے کہتے ہیں اپنی زندگی ہندو ازم کے لیے وقف کر دی, نہ شادی کی, نہ ان کے بچے ہیں, نہ کھانا پینا, کسی نے کچھ کھلا دیا تو متذلہ العالیہ نے کھا لیا اور بالکل دنیا سے دور. عیسائیت میں بھی یہی کانسیپٹ تھا, ورہبانیت تدعوها. قرآن کہتا ہے عیسائیوں نے رہبانیت کو وضع کر لیا. رہبانیت کیا ہے؟ عیسائیوں نے کہا نیک وہ ہے جو اپنی خواہشات پوری نہ کرے, لہذا نہ شادی کرے نہ کمائے, بس اللہ اللہ ہر وقت, سب دنیا چھوڑ چھاڑ کے, یہ ہوتا ہے اٹ از کالڈ بزرگ. یہ اپنی خواہشات پوری نہیں کرتے. یہ دوسری انتہا ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ جو اس انتہا کے حامل لوگ ہیں پھر ہم پر تو اعتراض بنتا ہے نا, کیا خیال ہے؟ پھر تو مفتی صاحب پر مسلمانوں کے مذہبی رہنما سمجھے جاتے ہیں. مفتی صاحب یہ کیسے دنیا, یہ تو دنیا پرست ہیں, ایک نہیں دو نہیں, ادھر ایک بھی نہیں کر رہے, ادھر چار چار لے کے گھوم رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں نیچے لکھ, ہندو نے کمنٹ کیے ہوئے تھے یہ کہ یہ تو عیاش ہیں, اور ہمارے جو تپاوا طبقہ ہے نا مولویوں سے, وہ بھی ایسے کمنٹ کر رہا ہوتا ہے, اب ان کی باتیں بس ہیں, یہ ان کی کیا ہے, یہ بس دنیا مسافر خانہ, اب یہ تھا, یہ تو پیسہ بھی ہے ان لوگ کے پاس, ابے کھاتے پیتے بھی, کبھی نہاری کھاتے ہوئے ولاگ آ رہا ہے, کبھی برگر کھاتے ہوئے ولاگ آ رہا ہے, کبھی جلیبی کی باتیں کرتے ہوئے ولاگ آ رہا ہے, تو ابے یہ سب کیا ہے, باتیں ہی ہیں باتیں. تو یہ دوسری انتہا ہے, سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ ایک انتہا گورے, اس کو کہتے ہیں کامیابی, نام کس چیز کا ہے؟ عیاشی کا. ایک انتہا جو مسلمانوں میں بھی کچھ صوفی ٹائپ کے لوگ ہیں جو جاہل صوفی ہوتے ہیں, اور دوسرے مذہبوں میں تو بہت ہیں. بدھسٹ وہ اپنے جو بدھسٹ کے بڑے کو پتہ نہیں کیا کہتے ہیں, مونک کر کے کہتے ہیں کچھ, میں بھول رہا ہوں نا, اس کو وہ عزت جو دیتے ہیں نا, اس لیے کہتے ہیں یار اس نے تو اپنی خواہشات پہ کنٹرول کر لیا ہے, یہ تو نہ اپنی مرضی کا کھاتے ہیں نہ بس بےچارے, بس دیکھو نہ پاؤں میں چپل ہے نہ سر پہ بال بھی نہیں ہے, دیکھنے میں بھی اچھے نہیں لگ رہے. ٹینڈ کرانے کے بعد کوئی اچھا لگتا ہے؟ کبھی رشتہ لینے جاؤ تو کبھی دیکھا ٹینڈ کرا کے رشتہ لینے گئے ہو آپ؟ کبھی بھی نہیں ایسا ہوتا کہ آپ ٹینڈ کرا کے, آپ کسی سے بال ادھار لے کے لگا کے چلے جاؤ گے, شادی کے بعد اتار دو گے آپ, لیکن ٹینڈ کرا کے جاتا نہیں ہے آدمی. تو یہ دوسری انتہا ہے. اسلام نے کیسی زبردست بات کی, اسلام نے کہا بھائی دیکھو انسان عمل سے انسان بنتا ہے, انسان کی ویلیو عمل کی بیس پر ہے, تو جو خواہشات بری ہیں ان کو چھوڑ دو, اچھی خواہشات چھوڑنے سے انسان کی ترقی کا کوئی تعلق نہیں ہے. اچھی کیوں چھوڑ رہے ہو بھائی؟ بھائی بری خواہشات سے بچو گے تو برائی سے بچ گئے نا, اچھی خواہشات سے بچنا کوئی اچھائی تھوڑی ہے, اس لیے کہ پھر یہ نعمتیں میں نے پیدا کس کے لیے کی اگر ہر چیز سے ہی بچنا ہے تم نے؟ نہیں آ رہی میرے خیال ہے بات سمجھ میں؟ اس کا مطلب پھر یہ اللہ تعالیٰ نے جو سب کچھ پیدا کیا, اتنی نعمتیں پیدا کی ہیں, یہ ٹھوکر مارنے کے لیے پیدا کی ہیں,
ایک طرف قرآن کہہ رہا ہے میں نے تمہارے لیے دودھ پیدا کیا، شہد کی مکھی شہد بناتی ہے، ایک طرف قرآن کہہ رہا ہے کہ تم یہ پھلوں کو دیکھو کیسے، انظروا الی ثمره، انار کو دیکھو کیسے پھلتا پھولتا ہے، اور دوسری طرف اللہ یہ کہے کھانا نہیں، ٹھیک ہے نا، شہد بھی نہیں کھانا، دودھ بھی نہیں پینا، اور انار بھی نہیں کھانا، یہ عیاشی ہے، عیاشی نا، کچھ بھی نہیں کھانا، اوائڈ کرنا ہے، دل چاہے گا کھانے کا مگر نہیں کھانا. بلکہ اللہ نے تو کاروبار اور دولت کا بھی ذکر کیا، فرمایا تمہارے لیے سمندر کو مسخر کیا، لتبتغوا من فضلہ، اس سمندر کی پشت پہ سوار ہو کر تم روزی تلاش کرتے ہو. کیا مطلب؟ بزنس کرتے ہو، کنٹینر آ رہے ہیں، جو سمندروں میں روزی تلاش کرتے ہیں ان کی تھوڑی تنخواہیں نہیں ہوتی ہیں، ایسا ہی ہے نا، سمندر میں جاب مل جائے تو ٹھیک ٹھاک پیسہ کما لیتا ہے آدمی، اور اگر کاروباری آدمی ہو اس کے تو پھر کسٹم میں کنٹینر آتے ہیں پورے، وہ تو بہت کماتا ہے. تو اللہ اس کو نعمت کے طور پہ بیان کر رہے ہیں کہ میں نے سمندر تمہارے کام میں لگا دیا، دوسری طرف اللہ یہ بھی کہیں کہ نہیں تجارت نہیں کرنا، دو روٹی بس روکھی سوکھی کھا کے کیا کرنا، گزارا کرنا. تو یہ نعمتیں پھر نعمتیں رہیں گی. ایک طرف اللہ کہہ رہا ہے جعل لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا، اللہ نے تمہاری جنس کے جوڑے پیدا کیے، عورت کو پیدا کیا، یہ اس کی اتنی بڑی نعمت ہے تاکہ تمہیں اس سے سکون ملے. دوسری طرف اللہ کہے دیکھو پیدا تو کیا ہے لیکن اوائڈ کرو. تو آپ کہیں گے اللہ جب پیدا کر کے پھر احسان بتا بھی رہا ہے، جتلا بھی رہا ہے، اور یہ بھی کہہ رہا ہے کہ جب اتنی بڑی نعمت پیدا کی ہے تو میرا احسان ہے اور تم میری اطاعت کرو، تو نعمت پیدا کی ہے میری تو کسی کام کی نہیں ہے، کیونکہ تو تو چاہتا یہی ہے کہ میں ان نعمتوں سے کیا کروں، اوائڈ. تو یہ تو کھوپڑی، یہ تو یعنی جو چیز اللہ کی محبت کا ذریعہ تھی، نعمتوں سے لطف اندوز ہونا، یہی تو ذریعہ ہے نا. ابے تمہیں کوئی گفٹ لا کے دے تو تم میں آئی فون نکلا اس کے اندر سے، گفٹ دینے والے سے محبت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ ابے بھائی میں تو چاہتا ہی تھا آئی فون، اور یار دیکھو آئی فون آ گیا. اگر آپ کو اس سے نفرت ہو کہ نہیں میں نے چاہیے ہی نہیں، ڈبا رکھوں گا، فون تو لے جا، ٹھیک ہے، جو اندر کی کریم ہے وہ مجھے تو لے جا، ڈبا میں رکھوں گا، تو وہ تو پھر کوئی گفٹ ہی نہیں دے گا آپ کو کہ یار اس کے تو ڈبوں سے محبت ہے، اس کو اندر جو چیز ہے اس سے تو محبت ہی نہیں ہے اس کو. تو اللہ اتنی نعمتیں بیان کر رہا ہے، کھجوروں کے باغات، انگوروں کے باغات، بہتے ہوئے چشمے، اور تمہارے لیے ہم نے گھر بنائے رہنے کے لیے، اور تمہارے لیے انار بنایا ہم نے، انظروا الی ثمره، اس انار کو دیکھو کیسا پھلتا ہے، اور چوپایوں میں عبرت ہے، سوکھا چارہ کھلاتے ہو کیسا چکنا گاڑا دودھ پیدا ہوتا ہے تمہارے لیے، اور شہد کیسے ہم تمہارے لیے پیدا کرتے ہیں، مکھی کو ہم نے اتنی سی کھوپڑی ہے مکھی کی اس کو ہم نے سکھا دیا کہ ان تخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یارشون، لوگ تیرے لیے گھر بنائیں گے تو اس میں بھی چھت شہد بنانا، پہاڑوں پہ بھی شہد بنانا، درختوں پہ بھی شہد بنانا، یخرج من بطونها شراب مختلف الوان، اللہ کہتے ہیں کیسا اس کے پیٹ سے مختلف رنگوں کا مشروب نکلتا ہے اس کے پیٹ سے. تو یہ ساری نعمتیں اگر اسلام کہتا خواہشات پوری ہی نہیں کرنی ہے، ہندوؤں کی طرح پنڈت جو ان کے ہوتے ہیں کچھ بھی نہیں کھا رہے ہوتے بےچارے، اور گوشت بھی نہیں کھا سکتے، اللہ نے گوشت کا بھی بہت تذکرہ کیا ہے. اب ہندوازم میں گوشت کیا ہے؟ برا سمجھا گیا ہے، کھاتے ہیں لیکن اچھی بات نہیں ہے. اللہ میاں کیا کہہ رہے ہیں؟ مومن ہاتا کولون، انہیں جانوروں کو تم کھاتے ہو، یہ ہماری نعمت ہے، ان کو مسخر کر دیا، ان کا گوشت بھی کھاتے ہو تم. تو یہ ساری نعمتیں اللہ کی نعمتیں جب بنیں گی، جب ان کو استعمال کرنے سے اللہ ناراض ہونے کے بجائے کیا ہوگا؟ خوش ہوگا. آپ کی کسی نے دعوت کی، میزبان نے بلایا، اور آپ آ کے بیٹھ کے بغیر کھائے چلے گئے، آپ کہو گے کہ میں چاہ رہا تھا آپ کا خرچہ بچ جائے، اس لیے میں نے اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں کھایا. تو میزبان اگر انتہائی درجے کا کنجوس مکھی چوس ہوگا، یہ مکھی چوس پتہ ہے کیوں مشہور ہوا؟ ایک کنجوس چائے پی رہا تھا، مکھی گر گئی، مکھی نکلی ہے تو وہ چوس کے پھینک دیا، استغفراللہ پھینک دی اس نے، کہا اس پہ تھوڑی سی چائے لگی ہوئی تھی وہ ضائع نہ ہو جائے. تو اگر میزبان کنجوس مکھی چوس ہوگا تو بہت خوش ہوگا، لیکن اگر وہ کنجوس نہیں ہے تو اس کو خوشی کے بجائے تکلیف ہوگی. تکلیف اس بات کی ہوگی، یار میں نے بنایا تھا یہ چٹخارے لے کے کھاتا، پھر اس کے دل میں میری محبت پیدا ہوتی، یار وسیم بھائی نے آج کیا بہترین دعوت کی ہے. کوئی وسیم بھائی بیٹھے ہوں تو سمجھ جائیں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، وسیم بھائی نے آج میری کیا بہترین دعوت کی ہے. محبت، دعوت محبت کی وجہ سے کی جاتی ہے نا. ابے کوئی دعوت کرتا ہے تو اس لیے تاکہ آپس کا ریلیشن کیا ہو جائے،
مضبوط. تو اللہ میاں نے اتنی نعمتیں پیدا کیں, اور پھر اللہ نے اولاد کی نعمت کا بھی تذکرہ کیا, بیوی کی نعمت کا بھی تذکرہ کیا, والدین کی نعمت کا بھی تذکرہ کیا, ہم جو تجارتیں کرتے ہیں اس کا بھی تذکرہ کیا, جو مویشی چراتے ہیں اس کا بھی تذکرہ کیا. فرمایا وَلَكُمْ فِيهِ جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ. دیہاتی آدمی کو اللہ نے کہا جب تو اپنی بکریوں کا ریوڑ لے کے صبح نکلتا ہے اور شام کو واپس لوٹتا ہے, اس میں بھی تیرے لیے ایک جمال ہوتا ہے, یہ خوبصورتی ہوتی ہے بھائی. اتنا مال ہے اس کے پاس, لے کے صبح جا رہا ہے اور شام کو لے کے واپس آ رہا ہے, ایک زینت ہوتی ہے. تو یہ ساری نعمتوں کا اللہ نے تذکرہ کر کے کیا یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ کھانا نہیں, ان کو ہاتھ مت لگانا, بس ایسی روکھی سوکھی بس مر جاؤ, کیڑوں کو بھی کھانے کے لیے قبر میں کچھ نہ ملے. تو اس لیے اسلام نے کیا کہا, بھائی یہ تو پیدا اللہ نے تمہارے لیے کیے ہیں, تو تم جب ان کو استعمال کرو گے تو تمہارے دل میں محبت کس کی پیدا ہوگی, اللہ کی. تو اللہ چاہتے ہیں بھائی کھاؤ تاکہ پیدا ہی تاکہ تمہیں میرا قرب ملے. تو اسلام نے کہا کہ بھائی خواہشات پوری کرنا برا نہیں ہے, بری خواہشات پوری کرنا برا ہے, بس بری خواہشات چھوڑ دو, حلال تو. تو اس لیے ہندو پنڈت, اگر وہ پنڈت تو نہیں تھا, کوئی بندہ تھا جس نے کمنٹس کیے تھے نا میرے خلاف کہ مفتی صاحب دیکھو اتنے مزے اڑا رہے ہیں, تو بھائی واقعی الحمدللہ ہم کیا کر رہے ہیں, مزے اڑا رہے ہیں الحمدللہ, اللہ نے ہمیں نعمت دی ہے. تو اسلام اس سے ہمیں روکتا نہیں. ہاں کوئی ناجائز کر رہا ہوں تو غلط ہے بھائی, پھر تو ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے بھائی, وہ تو ہمیں, وہ تو اس کو تو حلال لذتوں پر اعتراض ہو رہا ہے نا, اس کو تو حلال پر گاڑی میں گھوم رہے ہیں, ابے چوری کی گاڑی ہے تو پھر 100% اعتراض بنتا ہے, اپنی بیگم کے علاوہ کسی اور کی بیگم سے اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ بچائے, تعلقات رکھے ہوئے تو بھائی میری بیگم ہے, خرچہ بھی کس کا ہوا ہے, میرا خرچہ ہوا ہے, میرے خرچے پہ بھی یار میں اگر شادی نہ کروں, اچھا میں نہ کروں تو پھر تو بہت ہی بری بات, قیامت کی علامت ہو جائے گی پھر, یہ تو قیامت کی علامت ہو جائے گی. تو اس لیے یہ جائز لذتیں ہیں, ان سے اللہ ناراض نہیں ہوتا, یہ تو جائز لذتیں ہیں. اللہ نے پیدا کس کے لیے کی ہیں, انسانوں کے لیے پیدا کی ہیں. تو اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے بھائی دنیا میں مزے کرو, حلال مزے کرو, اس میں کیا ہے. قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ, اے نبی ان سے کہہ دیجئے کون ہے جس نے اس زینت کو حرام کر دیا جو اللہ نے پیدا ہی اپنے بندوں کے لیے کی ہے. زینت تو اس ضرورت سے اوپر کی چیز ہے, اللہ کہتا ہے زینت بھی حرام نہیں ہے. زینت کا کیا مطلب ہے, ایک تو ہے آپ کے کھانے پینے کی بنیادی ضرورتیں, اس سے اوپر کی چیز کیا ہے, زینت. زینت تو لگژری کو بولتے ہیں, لگژری کو. تبھی نبی نے فرمایا نا جس کے دل میں ذرہ برابر تکبر ہوا وہ جنت میں نہیں جائے گا. تو ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ میں تو یہ چاہتا ہوں میرا لباس بھی اچھا ہو, اور میرے, اچھا میں جتنا لوگوں میں مشہور ہے نا میرے بارے میں کہ بہت ہی کوئی یاش ایسا ہے نہیں, ایسا ویسے ہے نہیں میرے بارے میں, پتہ نہیں کیا کیا مشہور اتنے کروڑوں کی, ہمارا اسٹائل ایسا ہے الحمدللہ. تو اسٹائل ہمارا ایسا ہے کہ اب زیادہ میں اس گہرائی میں نہیں جاؤں گا, ایسا نہ ہو زکاتے دینا شروع کر دیں ترس کھا کے. اللہ کا دیا الحمدللہ بہت کچھ ہے, لیکن جتنا میرے بارے میں پروپیگنڈا کیا ہوا ہے نا لوگوں نے کہ پتہ نہیں کتنی عیاشی کر رہا ہے, میں میرے گھر جا کے دیکھ لوں نا, میرے جو میرا خیال ہے ایک 100 گز کا گھر ہے جو میری پہلی گھر والی کے پاس ہے, 100 گز کا, وہ بھی اپنا نہیں ہے. تو لیکن ہمارا یعنی رہ تو رہے ہیں نا, تو یہی تو عیاشی ہے اور کیا بھائی, میرے پاس رہنے کی جگہ ہے, میرے پاس رہنے کی بہترین جگہ ہے, تو میں تو اسی کو عیاشی سمجھتا ہوں. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں میں تو کر رہا ہوں عیاشی, کیونکہ میرے پاس 100 گز کا کیا ہے کرائے کا گھر ہے, تو میرے لیے بہت بڑی عیاشی ہے یہ, کیونکہ میری ضرورت گھر کی پوری ہو رہی ہے اس سے الحمدللہ. تو میرے لیے عیاشی, میں کیا کھاتا ہوں, میں کچھ پیتا تھوڑی ہوں, میں اس کو عیاشی سمجھتا ہوں. اس میں پراٹھے پھوڑتا ہوں انڈوں کے ساتھ, اتنا مزہ آتا ہے, بھوک لگ رہی ہو انڈا پراٹھا پھوڑ دو, ایسا مزہ آنا ہے پیسے واپس, پراٹھا ٹائٹ بنا ہوا ہو. تو میں تو اس کو عیاشی سے تعبیر کر رہا ہوں, کیونکہ ہندو پنڈت یہ بھی نہیں کرتے. تو ہم مسلمان مذہبی اسکالر انڈے بھی کھا رہے ہیں, پراٹھے بھی کھا رہے ہیں, نہاری بھی جب بہت زیادہ دل کرتا ہے تو ادھر جاوید نہاری جا کے پھوڑ پھاڑ کے آ جاتا ہوں. تو اب ہندوؤں کا اعتراض ہو رہا ہے ان کے مذہبی رہنما دیکھ, تو اس کو عیاشی, ایسا نہ ہو آپ سمجھے مجھ سے پتہ نہیں کون سال کی عیاشی کر رہے ہوں گے, غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے. اٹ از کالڈ کیا ہے, میری نظر میں بہت بڑی عیاشی ہے کہ مجھے 3 وقت پیٹ بھر کے ملتا ہے, میں کھاتا ویسے پیٹ بھر کے 2 ٹائم ہی ہوں, لیکن ملتا الحمدللہ 3 ٹائم. آج عصر کے بعد بھوک لگ رہی تھی, جلیبی کھانے کا دل کیا, اللہ نے مجھے اتنا پیسہ دیا کہ میں جلیبی منگوا کے کھا سکتا ہوں. اٹ از کالڈ عیاشی میری نظر میں, کہ یار کھانے کے علاوہ بھی غریبیاں, اور اس سے بڑی عیاشی ہے کہ جلیبی ہر آدمی کھاتا بھی نہیں, کھا بھی نہیں سکتا, شوگر اوپر پہنچ جاتی ہے وہاں, ہم کھا رہے ہیں تو پھر بھی شوگر کی رپورٹیں کیا ہیں,
ابھی میں نے کچھ دن پہلے ٹیسٹ کروایا, الحمدللہ ڈاکٹر نے کہا ہے بھائی ایکسیلنٹ, بہترین, فٹ فاٹ. تو یہ عیاشی اور کیا کیا, ہم تو اس کو عیاشی سمجھ رہے ہیں کہ یار چل رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں. تو وہ عیاشی نہ سمجھیں جو گورے کر رہے ہیں نائٹ کلبوں والی اور پینے پلانے والی. وہ اللہ اس حرام کاری سے ہم سب کو بچا کے, اور یہ عیاشی آپ بھی کر رہے ہیں, سبھی کر رہے ہیں. تو یہ بلکہ ہو سکتا ہے اور زیادہ, دو چھ پراٹھے کھا رہے ہوں آپ لوگ صبح بیٹھ کے. ابھی ایک صاحب آئے, وہ ماشاء اللہ پورے گول تھے نا, یہ بات اس لیے نہیں ہوگی اس کو کیا پتا کس کی بات کر رہا ہوں. میں نے کہا صبح ناشتے میں کتنا کھایا, انہوں نے کہا ایک پراٹھا کھایا. میں نے کہا میں نے بھی ایک کھایا, لیکن یہ ڈفرینس کیوں ہے اتنا, بس بے تکلف تھے بہت, ماشاء اللہ اللہ نے ان کو نوازا تھا نا. میں نے کہا دیکھیں آپ نے بھی ایک کھایا, میں نے بھی ایک کھایا, تو یہ ڈفرینس, یہ کیا یہ زیادتی نہیں ہے, یہ ناانصافی نہیں ہے؟ تو کہتے ہیں بس وہ ہوتا ہے مفتی صاحب, اب اللہ نے جسم ایسا, ہم تھوڑا سا کھاتے ہیں تو فیٹ پیدا ہو جاتا ہے, آپ کھا رہے ہو تو نہیں ہو رہا. تو میں اس کو عیاشی سمجھ رہا ہوں کہ یار ہم پھوڑ پھاڑ رہے ہیں لیکن وزن نہیں بڑھ رہا, تو یہ صحت ہی تو عیاشی, اور کیا بھائی. نظر ٹھیک ہے, سماعت ٹھیک ہے, چل رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, ساری بنیادی ضرورتیں کیا ہو رہی ہیں, پوری ہو رہی ہیں. تو یہ تقریباً سب کے ساتھ ہی ہو رہا ہے, باقی چھوٹے موٹے مسائل تو ہر جگہ ہوتے ہیں بھائی. وہ تو ابھی میری داڑھ میں پتہ نہیں کیوں درد ہو رہا ہے, کل سے داڑھ میں درد ہو رہا ہے میرے, حالانکہ میری داڑھ کوئی خراب نہیں ہے, تو اس کی ایک پین ہو رہا ہے, وہ دکھانا پڑے گا. یا عیاشی میں کیا کر رہے ہیں, رکاوٹ ڈھک رہا ہے. وہ بھی ایک ڈاکٹر نے خراب کیا. ڈینٹسٹ, جب تک کوئی بہت ماہر ڈینٹسٹ نہ ہونا علاج نہیں کرایا کرو. اس میری عقل داڑھ جو تھی نا وہ تھوڑی سی ٹیڑھی نکلی, تو میں نے ایک ڈینٹسٹ کو دکھایا, اس نے پلاس سے نکال دی. وہ ڈاکٹروں کے پاس تو یہی حل ہوتا ہے کہ نکال دو, یہ غربت کا بہترین علاج کیا, غریبوں کو مار دو. تو دانت میں درد ہو رہا ہے, وہ اتنی عقل داڑھ کبھی نہیں نکلواؤ, بہت مضبوط ہوتی ہے اور وہ آخر تک چلتی ہے. پھر ایک چائنا کا ڈاکٹر ہے صدر میں, بہت ماہر ڈاکٹر ہے, اس کو میں نے دکھایا, اس نے کہا یار کیا حماقت کی یہ داڑھ نکلوا کے, اتنی اس نے ایکس رے دیکھا نا, اس نے کہا اتنی خاندانی داڑھ, اتنی مضبوط اندر تک گھسی ہوئی تھی, یہ تو نکالنی نہیں چاہیے تھی. لیکن اس کے نکالنے سے اب وہ پیچھے جو اس کے بعد والی داڑھ تھی نا, پھر اس میں درد شروع ہوا, تو میں نے اسی پرانے ڈاکٹر کو دکھایا, اس نے بولے یہ بھی نکال دو. میں نے کہا ایک ایک کر کے سارے, میں کیا ہنسوں گا کیسے. چلو چبانے کا مسئلہ تو حل ہو جائے گا, گرینڈ کر کے کھا لوں گا چیزیں, ہاون دستے میں کوٹ کے کھا لوں گا, مسکراؤں گا کیسے میں. اور اس وقت تو میری شادی بھی تین تھی, میں نے کہا رشتہ کیسے لینے جاؤں گا میں, مجھے تو یہ بھی ایک ٹینشن تھی. تو میں پھر وہ چائنا والے پرانے ڈاکٹر کے پاس گیا, اس نے بولا بھائی نہ وہ نکالنی تھی نہ یہ نکالنی, اس نے کہا جو نیچرل دانت اللہ نے دیا ہے اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہو سکتا, اس نے کہا کسی قیمت میں نہیں نکل, حتی الامکان کوشش کرو کہ اسی کو ریپیئر کرواؤ. پھر اس نے اللہ کا شکر ہے وہ جو دوسری داڑھ تھی نا اس کو ریپیئر تو کر دیا, لیکن وہ پیچھے اس کو سہارا ہی نہیں مل رہا نا. اب میں اس کے پاس جاؤں گا کل, بولوں گا یا تو بھائی پیچھے کچھ لگا دے, ٹیک تو لگے نا دانت کو, وہ پراٹھا پھنستا ہے اس میں جا کے. تو اس لیے اب وہ بھی کئی سالوں کے بعد جا کے ہلکا ہلکا پین شروع ہوا. تو یہ اللہ کا فضل ہے بھائی, یہ تو تھوڑی موٹی ٹینشنیں کیا کرتی ہیں, چلتی رہتی ہیں. اللہ ہم سب کو بچائے, ہم ہمارے اعمال اس قابل نہیں ہیں کہ اللہ ہمیں ٹینشن فری زندگی دے. ہمارے بدعمالیاں تو ایسی ہیں کہ ہمیں تو دو نوالے نہ ملیں بھائی. میں کوئی اعمال کی بات نہیں کر رہا کہ میرے اعمال بہت اچھے ہیں جس کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاؤ, اعمال تو سب کو پتا ہے کہ ہمارے کیا اوقات ہے بھائی. لیکن ہم سب پر اللہ نے جو ہمیں نعمتیں دی ہیں وہ ٹینشنوں سے بیسیوں گنا زیادہ ہیں. اگر صبح پیٹ بھر کے مل رہا ہے, شام کو پیٹ بھر کے مل رہا ہے, سونے کی جگہ ہے, عیاشی ہے بھائی, اٹ از کالڈ عیاشی. میں ریو شیو کا عیاشی میں داخل نہیں سمجھتا, یہ کوئی عیاشی نہیں ہے. یہ تو کسی کے پاس ہوتی ہے, کسی کے پاس نہیں ہوتی. کوئی رکشے میں جا رہا ہے, کوئی ٹیکسی میں جا رہا ہے, کوئی ڈبلیو گارا کا اپنا مزہ ہے بھائی, کوئی ڈبلیو گارا میں لٹک کے ساری زندگی ہم نے سفر کیا. یہ تو اصل تو یہ ہے کہ بھوک کے وقت کھانا مل جائے, رات کو اچھی نیند آ جائے, جسم کسی بڑی بیماری سے محفوظ ہو. حدیث کے مطابق یہ عیاشی ہے. تو اس لیے ہاں حلال میں آپ جتنا کر لو بھائی, اللہ کی طرف سے پابندی نہیں. تو میں بتا رہا تھا اسلام دو انتہاؤں کے درمیان. گورا کیا کہتا ہے, وہ حلال حرام کا, اس کے اپنا حلال, وہ الیگل لیگل کا کانسیپٹ ہے ان کے یہاں, ملکی قوانین کی پابندی. اس کے علاوہ ان کے یہاں سب کیا ہے, جائز. اسلام نے آپ پہ پابندی لگائی ہے, بہت ساری پابندیاں. وہ ساری پابندیاں آپ کو انسان بنانے کے لیے ہیں. وہ پابندیاں انسانی, وہ برائیاں ایسی ہیں جو انسانیت کے لیے بدنما داغ ہیں. مثال کے طور پر اسلام آپ کو شراب پینے نہیں دیتا, کیونکہ شراب انسانیت کے لیے بدنما داغ ہے, برائی ہے وہ.
آپ پیتے ہو نشہ آتا ہے آپ کے منہ سے گندی بدبو آتی ہے, آپ الٹے الٹے کام کرنا شروع کر دیتے ہو, تو پابندی لگا دی, بتایا کہ اگر تو شراب پیے گا تو تیری باڈی تو ویسے ہی گندی ہے, کیڑوں نے کھانا ہے, تیرا عمل بھی کیا ہو گیا گندا, پھر تو اللہ کی نظر میں جانوروں سے بھی بدتر ہے. ابھی قرآن کیا کہتا ہے, انسان یا تو فرشتوں سے افضل ہے یا جانوروں سے بدتر ہے, بیچ کا نہیں ہوتا اللہ کے یہاں. انسان برا کرے گا تو جانوروں سے بھی بدتر, اس لیے کہ جانور برائی کرتا ہے, عقل نہیں ہے, تو تیرے پاس عقل ہے پھر بھی برائی کر رہا ہے تو, اور اگر اچھا کرے گا تو فرشتوں سے بھی افضل, کیونکہ فرشتہ اچھا کر رہا ہے وہ تو مجبور ہے اچھائی پر, تو مجبور نہیں تھا, اپنے اختیار سے تو نے اچھائی کا راستہ اختیار کیا, تو تیرا مقام فرشتوں سے کیا ہو جائے گا, اونچا ہو جائے گا. تو جتنی بھی گندگی ہے نا, اسلام نے ان کو چھوڑنے کا حکم دیا, چرس ہے, ہیروئن ہے, نشہ ہے, اسی طرح غصے کا بے موقع استعمال, باپ کے سامنے غصہ, ماں کے سامنے غصہ, کمزوروں پہ غصہ, تو غصہ کر بھائی تو اپنے جیسوں سے لڑ جا کے, کمزوروں پہ گلا دبائے جا رہا ہے, یتیموں کا مال کھانا, بہنوں کو وراثت نہ دینا, یہ سارے اچھے اعمال ہیں, یہاں بھی اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنا پڑتا ہے, رشوت نہ لینا اور زنا نہ کرنا, بد نظری نہ کرنا, تو یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن جب ایک چیز جائز ہے تو پھر اللہ نے کیا کہا, من حرم زینت اللہ, کون ہے جو اللہ کی زینت کو حرام کرتا ہے. آپ کو پتا ہے کہیں میری دعوت ہو نا, اچھا کھانا ہو, میں تصویر نہیں بنانے دیتا لوگوں کو. وجہ پتا ہے کیا ہے, ہماری قوم کا ظرف بہت چھوٹا ہے. اب میں تو گیا ہوں میزبان کو خوش کرنے کے لیے, کھا رہے ہیں, ویڈیو آتی ہے, یہ مولویوں کی دیکھو, عیاشیاں دیکھو, لوگ یہ تذکرہ شروع کر دیتے ہیں, مولویوں کی کیا دیکھو, عیاشیاں دیکھو, حالانکہ خود بھی نہاری کھا رہے ہوں گے جب یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے نا. دوسری ایک حکمت یہ بھی ہوتی ہے کہ کھانے کی ویڈیو نہ بناؤں میں, وجہ اس کی ایک یہ ویلڈ وجہ ہے کہ بہت سے غریبوں کو یہ روٹی میسر نہیں ہے, یہ ایک ویلڈ وجہ ہے, یہ بھی وجہ ایک ہوتی ہے جس کی وجہ سے میں کھانے کے دوران ویڈیو نہیں بنانے دیتا. اگر میری کھانے کی ویڈیو آئی تو چپکے سے بنائی ہے کسی نے, یہ ایک ویلڈ وجہ ہے کہ بہت سارے غریب ایسے ہیں جو حقیقت میں ان کے پاس روٹی نہیں ہے, تو پھر برا لگتا ہے کہ یار ہم ادھر نہاریاں پھوڑ رہے ہیں اور آپ پوری دنیا کو ویڈیو دکھا رہے ہیں, بہت سے غریبوں کے منہ سے رال ٹپک رہی ہوتی ہے, یہ ایک معقول وجہ ہے. لیکن ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ لوگ کسی کو کھاتا دیکھ کے خوش, غریب چلو روئے تو سمجھ میں آتا ہے, ادھر تو وہ ہوتے ہیں جن کے اپنے نہاری کے ہوٹل ہیں, ان کو اعتراض ہو رہا ہوتا ہے. تو اسلام نے آپ کو برائی سے بولا کہ بھائی برائیاں چھوڑ دو, تو اللہ کی نظر میں پھر پوری کائنات بہت بڑی ہے, لیکن عمل کے لحاظ سے انسان اللہ کی نظر میں اس پوری کائنات سے بھی بڑا ہے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, وقت ہو گیا ہے.